نام سمیرہ لطیف ہے اور اس وقت میں موجود ہوں ڈیرہ اسماعیل خان میں۔ میرے پیچھے آپ دیکھ سکتے ہیں بابے ڈیرہ۔ ڈیرہ اسماعیل خان کا نام سنتے ہی لوگوں کے ذہنوں میں ڈیرہ اسماعیل خان کا مشہور دریائے سندھ، پینڈا اور مانے آتے ہیں، اور بات اگر میٹھے کی جائے تو ذہن میں سب سے پہلے سوہن حلوے کا نام آتا ہے۔ یوں تو پورے پاکستان میں ملتان اور ڈیرہ اسماعیل خان کا سوہن حلوہ کافی مشہور ہے۔ یہ سوغات حکمرانوں اور مغلوں کو مہیا کی جاتی تھی۔ ڈیرہ اسماعیل خان کا شہری جب کسی اور شہر اپنے عزیز و اقارب سے ملنے جاتا ہے تو سوہن حلوہ لیے بغیر نہیں جاتا۔ تو سنا تو بہت ہے اس کے بارے میں، سوچا آج کیوں نہ ٹرائی کی جائے، تو لیٹس گو۔ میرے دادا نے اور میرے والد صاحب نے 1992 میں یہ کام شروع کیا تھا، تو راؤنڈ اباؤٹ 30 سال ہو گئے ہیں ہماری دکان کو اور اس کارخانے کو۔ ریسیپی تو ہماری اٹس اے بزنس سیکریٹ، تو میں تھوڑا بہت آپ کو اوور ویو دے سکتا ہوں اس کا۔ پہلے اگر بات کریں ہم انگریڈینٹس کی، تو اس کے اندر اٹس اے یو نو ڈیری بیسڈ کوزین، تو اس کا جو مین انگریڈینٹ ہوتا ہے وہ دودھ ہوتا ہے، اور اس کے بعد ہے دوسرے نمبر پہ سونی، اسے ہم کہتے ہیں اٹس اے فارم آف ویٹ، اور اس کے علاوہ اس میں میدا، گھی، چینی، ڈرائی فروٹس ہو گئے، ٹھیک ہو گیا، اور کچھ ہمارے ایسے فلیور ہیں جس میں ہم کھویا یوز کرتے ہیں۔ یہ ہمارے علاقے کی ایک سوغات ہے، کوزین ہے، تو جو لوگ یہاں سے باہر جاتے ہیں ان کے اوپر ہمیشہ ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ حلوہ لے کر آئیں۔ تو موسٹلی جو ہمارے کلائنٹس ہوتے ہیں وہ باہر کے ہوتے ہیں، ٹریولرز ہوتے ہیں۔ آئیے ناظرین، میں آپ لوگوں کو ایک ایسے سوہن حلوے کی دکان پہ لے چلتی ہوں جہاں پہ بہت ہی خاص قسم کا سوہن حلوہ ملتا ہے۔ شہر میں نہیں، شہر سے باہر بھی بہت زیادہ پسند کیا جاتا ہے۔ میرے بھائی ایک دو دفعہ لے کے گیا، وہ بار بار مجھ سے اسی بات کی ڈیمانڈ کرتا ہے کہ میں اس کو بار بار ہر مہینے کم از کم 5-6 ڈبے یہاں سے بھیجا کروں، اور والدہ کی فرمائش میں تو میں بار بار یہاں آتا ہوں حلوہ لینے۔ مجھے سوہن حلوہ دے دیں انکل۔ تھینک یو۔ بہترین ہے یہاں کا سوہن حلوہ، اور واقعی بہت ہی مزیدار ہے اور سافٹ ہے اور یونیک ہے، اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ خالص اشیاء سے بنائی گئی ہے، تو اس کا ٹیسٹ بھی کافی ڈفرینٹ ہے۔ اور جب بھی آپ نے ڈیرہ اسماعیل خان آنا ہو اور یہاں کی سوغات ٹرائی کرنی ہو، تو یہ سوہن حلوہ ٹرائی کرنا کبھی مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔